خشک و سرد موسم کی وجہ سے خشک کھانسی، جلد کی خشکی، جلد کا پھٹنا اور خارش وغیرہ، ان تمام تکالیف کا مؤثر علاج صرف ایک ہومیو میڈیسن سے ممکن ہے۔ یہ سب جاننے کے لیے یہ ویڈیو یقیناً آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تو آئیے لیکچر کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ میں ہوں ڈاکٹر AK اشرف، ہیلتھ ود ہومیوپیتھک میں خوش آمدید۔ سرد موسم کے شروع ہوتے ہی کچھ مخصوص تکالیف اکثر افراد کو اپنا شکار بناتی ہیں۔ اگر ان کا فوری علاج نہ کیا جائے تو اکثر یہ پیچیدہ صورت اختیار کر کے کسی بڑی بیماری کا سبب بن جاتی ہیں۔ سرد خشک موسم میں اکثر خشک کھانسی، جلد کا خشک ہو کر پھٹنا اور خشکی کی وجہ سے جلدی امراض، خاص کر خارش کا ہونا وغیرہ عام پایا جاتا ہے اور لوگوں کے لیے خاصا تکلیف دہ ثابت ہوتا ہے۔ اگر ٹھنڈی خشک ہوا لگنے سے خشک کھانسی ہو، گلے میں خراش ہو اور بار بار کھانسی آئے، خاص کر رات میں یہ تکلیف بہت بڑھ جاتی ہو، گلے اور سینے میں درد ہو، کھانستے ہوئے پسلیوں میں بھی درد ہو، تو ایسی صورت میں ہومیوپیتھک میڈیسن رومیکس کرسپس سے فوری اور مکمل آرام حاصل ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر خشک و سرد موسم کی وجہ سے جلد خشک ہو، جلد جگہ جگہ سے پھٹ رہی ہو، اس میں کریکس آ رہے ہوں، تو ایسی صورت میں بھی رومیکس اس تکلیف سے نجات دلاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر سردیوں میں جلد کی خشکی کی وجہ سے جسم کے کسی بھی حصے پر خارش ہو اور یہ خارش شدید قسم کی ہو، خاص کر رات کو سوتے وقت ہاتھوں اور پاؤں وغیرہ پر بے چین کر دینے والی خارش ہو، تو ایسے میں بھی یہ ہومیو میڈیسن رومیکس یقینی طور پر مرض کو ختم کر کے مکمل شفا فراہم کرتی ہے۔ اس کے استعمال کا طریقہ یوں ہے کہ رومیکس کرسپس 30 کے 5 ڈراپس 2 گھونٹ تازہ پانی میں ملا کر دن میں 3 بار، صبح، دوپہر اور شام کو کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے یا آدھا گھنٹہ بعد میں لیں۔ 1 ہفتہ اس کا استعمال جاری رکھیں، پھر اس کے بعد علامات کی کمی بیشی کے مطابق اپنے ہومیو ڈاکٹر کے مشورے سے اس کا استعمال جاری رکھا جا سکتا ہے۔ پریگننٹ خواتین یا پیچیدہ مرض میں مبتلا افراد اور یا چھوٹے بچے اپنے قریبی ہومیو ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر اس دوا کو استعمال نہ کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔